محمد وآل محمد اللهم صل على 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 محمد وآل محمد نظر بر قدم ہوش در دم دست بقا دل بیا رحمت اللہ قریب من المحسنین اللہ کی رحمت نیکوں کے قریب ہے آپ نے کیا دیکھا شاہ محمد نذیر رحمت اللہ علیہ وہاں تشریف لے گئے آپ نے پڑھ کر کے اس کو دم کر دیا اور دم کرنے کے بعد کہا فکر نہ کرنا ایک بات کا خیال رہے مرید دور رہتا ہے مگر بین کبھی دور رہتا نہیں ہے اللہ والوں کے قریب ہو جا اللہ کی رحمت جب برستی ہے گندے پھولوں پر بھی برساتے برسانے والے چمک تجھ سے پاتے ہیں سب پانے والے میرا دل بھی چمکا دے چمکا دے والے برستا بھی دیکھ کر ابر رحمت بھولوں پر بھی برساتے برسانے والے اللہ سمجھ کے نہیں مانتے اللہ کا دوست سمجھ کر کے مانتے اللہ تعالیٰ نے سارے خزانوں کی چابیاں ان کو دے دی ہے اور یہ حکم دے دیا ہے کہ تم جس کو چاہو اس کو دے سکتے ہو جب اللہ بکیل نہیں تو خدا کا دوست بکیل کہاں سے ہوگا بات کا خیال ہے کبھی کنجوس بکیل اللہ کا ولی نہیں ہو سکتا اللہ کا ولی تو دینے والا ہوتا ہے اللہ کا ولی کبھی لینے والا نہیں ہوتا Yeah.
ایسے رسول پاک ہمیں بھیجوا ملے گی، ایسے رسول پاک ہمیں بھیجوا ملے گی، عاشق جو ہے آپ کا اسی کو خدا ملے گی۔ زندہ باد رہے آپ سیدنا محمد و علی سیدنا و مولانا محمد صلی اللہ علیہ وسلم، صلی اللہ علیہ وسلم، نحمدہ و نصلی علی رسول کریم۔ اما بعد، فاعوذ باللہ من الشیطان الرجیم، بسم اللہ الرحمن الرحیم۔ لا تقنطوا من رحمۃ اللہ، آمنت باللہ صدق اللہ مولانا العلی العظیم وصدق علی رسوله النبی الامین الکریم، ونحن علی ذلک لمن الشاہدین والشاکرین، والحمد للہ رب العالمین۔ ان الله وملائكته يصلون على النبي، يا ايها الذين امنوا صلوا عليه وسلموا تسليما۔ اللهم صل على سيدنا محمد وعلى ال سيدنا ومولانا محمد صلى الله عليه وسلم، يا رسول الله صلى الله عليه وسلم۔ نعت پاک کے چند اشعار ہیں ہمارے پیر مرشد رحمت اللہ علیہ کو یاد کرتے ہوئے، آپ مجھ سے نعت پاک پڑھا دیتے، تو ان کو یاد کرتے ہوئے نعت پاک سماعت کرنے سے پہلے درود شریف پڑھیا۔ یہ سب ان کی مہربانی ہے، یہ سب ان کی مہربانی۔ جتنی طلب تھی اس سے سیدنا
دین والا سیدنا و مولانا محمد القادری یا رسول اللہ صلی اللہ تعالی علیہ وسلم درود پاک کے متعلق اللہ کے حبیب صلی اللہ تعالی علیہ وسلم فرماتے ہیں، جب اللہ پاک نے مجھے معراج میں بلایا، اللہ پاک نے مجھے معراج میں بلایا، درود پاک بہت بڑی چیز ہے یار، جب اللہ کے حبیب صلی اللہ تعالی علیہ وسلم پر درود پاک کی فضیلت اتری، قرآن پاک کی آیت اتری، ان اللہ و ملائکتہ یصلون علی النبی، جب یہ آیت اتری نا تو مجھ صحابہ اکرام کا جھوم کا جھوم جو ہے اللہ کے نبی کو مبارکباد دینے کے لیے آتا تھا، بولے اللہ کے حبیب آپ کو مبارک ہو، اللہ آپ پر درود و سلام پڑھتا ہے، اللہ کے فرشتے آپ پر درود و سلام پڑھتے تھے، تو فرشتوں کیا کہتے ہیں، صحابہ کرام کی بھیڑ ختم نہیں ہوتی تھی، سب مبارکباد دینے کے لیے آتے ہیں، تو وہ ہمارے آقا ہے جن پر خود خدا درود پڑھتا ہے، تو اللہ کے حبیب صلی اللہ تعالی علیہ وسلم آپ معراج میں گئے، اللہ تعالیٰ نے اپنے حبیب صلی اللہ تعالیٰ علیہ وسلم سے تین سوال کیے، بولے میرے محبوب بتا یہ زمین کس کی اور اس کا مالک کون ہے، زمین کس کی اور اس کا مالک کون ہے؟ اللہ کے حبیب صلی اللہ تعالیٰ علیہ وسلم نے فرمایا میرے مولا زمین تیری، مالک بھی تو ہی ہے، زمین تیری ہے اور مالک بھی تو ہی ہے، پھر اللہ پاک نے کہا کہ میرے نبی تو کس کا ہے اور تیرا مالک کون ہے، تو کس کا ہے اور تیرا مالک کون ہے؟ اللہ کے حبیب صلی اللہ تعالی علیہ وسلم نے فرمایا میرے مولا میں تیرا اور تو میرا مالک ہے، میں تیرا ہوں اور تو میرا مالک ہے، پھر رب نے آخر میں کیا پوچھا معلوم ہے، چل میرے حبیب بتا میں کس کے لیے ہوں، میرے نبی بتا میں کس کے لیے ہوں، صاحب درود قلبی لکھتے ہیں اللہ کے حبیب صلی اللہ تعالی علیہ وسلم کہتے شرما گئے، گردن کو جھکا لیا، مسکرا دیا، کچھ جواب نہ دیا، اللہ پاک نے کہا چل حبیب بتا میں کس کے لیے ہوں، اللہ کے حبیب نے جواب نہ دیا تو میرا رب فرماتا ہے میرے نبی میں اس کے لیے ہوں جو تجھ پر درود پاک پڑھتا ہے، جو تجھ پر درود پاک پڑھتا ہے، ہمارا تو عقیدہ ہے ہم درود پڑھتے رب ہمارا ہی ہے، عقیدہ بہت بڑی چیز ہے، اگر عقیدہ نہیں ہے تو سب بیکار ہے، عقیدہ نہیں ہے تو سب بیکار ہے، ارے میرے آقا نے تو یہ بھی فرما دیا ابھی بھی وہ پتھر مجھے یاد ہے، ابھی بھی وہ پتھر مجھے یاد ہے جو مجھ پر درود و سلام پڑا کرتا تھا، میرے نبی ایک پتھر کو نہیں بھولے تو گنہگار امت کو کہاں سے، گنہگار امت کو کہاں سے بھولیں گے، اب آپ اندازہ لگائیں گے کہ پتھر کہاں سے درود پڑتا ہوگا، لوگ تو سوچتے ہوں گے بھائی، لوگ تو ہمارے درود پہ کیا کہتے، ہمارے درود ہم نہیں پڑھ سکتے، یہ پتھر کہاں سے پڑتا ہے، ارے پتھروں کو بھی معلوم ہے، پتھروں کو بھی معلوم ہے کہ یہ اللہ کا نبی ہے، میرے آقا نے فرمایا کافروں کے سوا سب مجھے جانتے ہیں کہ میں اللہ کا نبی ہوں، کافروں کے سوا، آپ نے واقعہ نہیں سنا ہوگا اونٹ کا واقعہ تھا آپ نے دیکھا ہوگا، اس کے بارے میں میرے آقا نے فرمایا کافروں کے سوا سب مجھے جانتے ہیں کہ میں اللہ کا حبیب ہوں، اس سے تو پتا چلتا ہے کہ میرے آقا پتھر کی بھی گولی جانتے ہیں، پتھر کی بھی گولی جانتے ہیں، جانوروں کی بھی گولی جانتے ہیں، اب کوئی یہ نہ کہے کہ یہ کیسے ہو سکتا ہے، ارے پوری کائنات ان کے صدقے میں بنائی، پوری کائنات ان کے صدقے میں بنائی ہے، کیسی گولی جانتے ہیں میرے آقا درود پاک پڑھے اللہ صلی اللہ علیہ وسلم، ایک مرتبہ اللہ کے حبیب صلی اللہ علیہ وسلم کی بارگاہ میں ایک اونٹ دوڑتا ہوا آیا، اونٹ دوڑتا ہوا آیا، آ کر کے اللہ کے حبیب صلی اللہ علیہ وسلم کے کانوں میں کچھ کہا، میرے آقا کی آنکھ سے آنسو نکل پڑے،
آنکھ سے آنسو نکل پڑے, اونٹ کی بیٹھ پر ہاتھ پھرایا, اور پھرانے کے بعد میرے آقا نے کہا رک جا تھوڑی دیر کے بعد دیکھا کہ کچھ لوگ ہاتھوں میں چھری ہے, چاقو ہے, دوڑتے ہوئے آ رہے ہیں. تو وہ اونٹ نے جب آنے والے انسان کو دیکھا کہ اس کے ہاتھ میں چاقو ہے, چھری ہے, قسم خدا کی وہ اونٹ اللہ کے نبی کے پیچھے اس طرح سے چلا گیا جیسے بچہ ماں کے پیچھے چلا جاتا ہے, بچہ ماں کے پیچھے چلا جاتا ہے. میرے آقا نے فرمایا اب فکر کیوں کرتا ہے, نبی کے پاس آ گیا, اللہ کے حبیب کے پاس آ گیا ہے, پیچھے آ گیا. میرے آقا نے سہلایا اور کہا کہ فکر نہ کر. وہ لوگ آ کر کے کھڑے ہو گئے, اللہ کے نبی سے کہنے لگے ہم ہمارا اونٹ لینے کے لیے آئے, بولے اونٹ نہیں ملے گا, بولے اونٹ ہمارا, اونٹ ہمارا ہے, نہیں ملے گا. میرے آقا نے فرمایا پہلے مجھے ایک بات بتاؤ, تمہارا ارادہ کیا ہے؟ اونٹ کو ذبح کرنے کا ارادہ ہے. بولے آپ کو کس نے بتایا, آپ کو کس نے بتایا کہ ہم اونٹ کو ذبح کرنے والے ہیں؟ میرے آقا نے فرمایا اسی نے مجھے کان میں بتایا اور کچھ بتایا ہے؟ بولے کیا بتایا ہے؟ اونٹ کان میں کہنے لگا کہ یا رسول اللہ جب میں جوان تھا مجھ سے کام کرواتے تھے, میں بوجھ اٹھاتا تھا, اب بوڑھا ہو گیا ہوں, بوجھ اٹھانے کے لائق نہیں ہوں. تو یہ لوگ بیٹھ کر کے باتیں کر رہے تھے اور یہ کہہ رہے تھے اب تو بوجھ اٹھانے کے لائق نہیں ہے, کیوں ایسا نہ کرے ہم اس کو کاٹ کے کھا جاوے. بولے کیا صحیح بات ہے؟ بولے کس نے بتایا؟ بولے اونٹ نے بتایا. بولے ہاں یا رسول اللہ ہم نے یہی سوچا تھا, ہم نے یہی سوچا تھا. میرے آقا نے فرمایا اب اونٹ تمہیں نہیں ملے گا, اس کی قیمت بولو. بولے اب تو بوڑھا ہو گیا, بوڑھا ہو گیا, اس کی قیمت لے کر کے کیا کرے؟ میرے آقا نے فرمایا میں مفت میں کوئی بھی چیز لیتا نہیں, میں مفت میں کوئی بھی چیز لیتا نہیں. بولے اب کیا کریں گے, بوڑھا ہو گیا. بولے نہیں, جب جوان تھا اس وقت تم نے بازار میں نکالا تھا بیچنے کے لیے, اس وقت کیا قیمت لگائی تھی؟ بولے اس وقت تو جوان تھا. بولے جوانی کی قیمت لگاؤ, جوانی کی قیمت لگاؤ. کہتے 200 ریال نکالے, 200 ریال قیمت لگائی. میرے آقا نے 200 ریال دے دیے اور کہا کہ تم جا سکتے ہو, یہ اونٹ میرے حوالے کر دو. میرے آقا کے حوالے اونٹ ہو گیا. اس کے بعد وہ لوگ چلے گئے, اونٹ کو قریب بلایا میرے آقا نے, اس کی پیٹھ پر ہاتھ رکھا اور ہاتھ رکھنے کے بعد کہا کیا تو مرنا نہیں چاہتا؟ بولے حضور مرنا نہیں چاہتا. تو میرے آقا نے فرمایا جا, میں تجھے اللہ کی رضا کے لیے آزاد کرتا ہوں, میں تجھے اللہ کی رضا کے لیے آزاد کرتا ہوں. جب میرے آقا نے اس کو آزاد کیا, چند قدم چلا, پھر واپس آیا, پھر میرے آقا کے کان کے اندر کچھ کہا. اس بار جب کہا تھا تو میرے آقا کی آنکھ سے آنسو بہنے لگے. صحابہ کرام تعجب میں پڑ گئے, یا اللہ ایسی تو کون سی بات ہو گئی, کون سی بات کی وجہ سے آقا کی آنکھ سے آنسو نکل پڑے؟ ارے سنی مسلمانوں, اللہ کے نبی سے محبت کرنے والوں قربان جاؤ, ہم تو کچھ نصیب ہے. میرے آقا سے پوچھا گیا, بولے یا رسول اللہ آپ کی آنکھ سے آنسو کیوں نکلا اور کیا ہوا؟ تو میرے آقا نے فرمایا اونٹ جب واپس آیا تو میرے کان میں کہنے لگا کہ یا رسول اللہ آپ نے مجھے چھریوں سے بچایا ہے, میں رب کی بارگاہ میں دعا کروں گا اللہ آپ کی امت کو جہنم کی آگ سے بچا لے گا, جہنم کی آگ سے بچا لے گا. تو آپ اندازہ لگائیے, میرے آقا پتھروں کی بھی بولیاں جانتے ہیں, جانوروں کی بولیاں جانتے ہیں, بھائی جو نہیں بولتا اس کی بھی جانتے ہیں. آج اللہ والے کے دربار میں بولنے والے بھی آئیں گے اور نہ بولنے والے بھی آئیں گے, بولنے والے بھی آئیں گے, نہ بولنے والے بھی آئیں گے. کیونکہ اللہ والے تو زیادہ تر جیبوں پر دھیان نہیں رکھتے, دلوں پر دھیان رکھتے ہیں. اللہ والے تو دلوں پر دھیان رکھتے ہیں, ان کو پختہ بھروسہ ہوتا ہے, خدا کی ذات پر اتنا بھروسہ ہوتا ہے. اور جو خدا کی ذات پر بھروسہ نہ رکھے وہ بہت بڑا گنہگار ہے. اللہ پاک قرآن پاک کے اندر ارشاد فرماتا ہے لا تقنطوا من رحمت اللہ, اللہ کی رحمت سے کبھی نہ امید نہ ہونا. ہمارے پیر مرشد رحمت اللہ علیہ فرماتے تھے عرس کرنا, غلامی کرنا ہمارا کام ہے. کیا کہتے تھے؟ یہاں آ کر کے غلامی کرنا ہمارا کام ہے.
کرنے کے لیے آتے ہیں. ارے ہم کہتے ہیں غلام غلام, اگر ایک مرتبہ اللہ والے ہم کو کہہ دے کہ یہ میرا غلام ہے تو ہماری زندگی بن جائے. اللہ صاحب نے بولا تھا ہمیں اللہ کی ذات پر بھروسہ رکھنا, کسی کے سامنے ہاتھ نہ پھیلانا, کسی کے سامنے ہاتھ نہ پھیلانا. گردن کو جھکا دیتا ہے خیرات کا پتھر, گردن کو جھکا دیتا ہے خیرات کا پتھر, جہاں پر مانگنے والوں کے سر کبھی اونچے نہیں ہوتے, ہے نا, مانگنے والوں کے سر کبھی اونچے نہیں ہوتے. ہمارے پیر مرشد رحمت اللہ علیہ کو آپ دیکھو تو صحیح, کبھی آپ نے یہ نہیں بتایا کہ عرس میں کرتا ہوں, عرس میں کرتا ہوں, کبھی یہ بتایا نہیں. آپ ہر وقت فرماتے تھے اللہ کا لاکھ لاکھ شکر ہے کہ اللہ پاک نے سلسلے میں محبت عطا فرمائی ہے. میں تو بار بار کہتا ہوں کوئی یہ نہ سمجھے کہ پیسوں سے عرس ہوتا ہے, کوئی اگر غلط فہمی ہو تو نکال دو, اگر پیسوں سے عرس ہوتا تو اللہ والے کسی کے محتاج نہیں, اللہ والے کسی سے محتاج نہیں. ہمارے پیر مرشد رحمت اللہ علیہ فرماتے تھے پیسوں سے عرس نہیں ہوتا, محبت سے عرس ہوتا ہے, محبت سے عرس ہوتا ہے. باقی جو اللہ سے محبت کرتا ہے, اللہ سے دوستی کرتا ہے, اللہ پاک اس کو کبھی کسی کا محتاج نہیں رکھتے. ہم تو کوئی کے گھر جاتے بھی نہیں ہے کہ چندہ دو, یہاں پورے احمد آباد میں ہم نہیں آتے بھائی ہم کو چندہ دو, ہے نا. اگر چندہ لے لیا خدا نہ خاص یہ گورنمنٹ کا قانون آ گیا, ایک دن آگے پیچھے ہو گیا, کوئی ہماری گریبان پکڑنے والا نہ ملے کہ ہم نے آپ کو چندہ دیا ہے, ہم نے آپ کو چندہ دیا ہے, ہم کوئی کے یہاں لینے واسطے جاتے نہیں ہے. تو اللہ کے لیے ایسا نہ کرے, اللہ کے لیے ایسا نہ کرے. کوئی کسی سے نہ مانگے, مانگنا ہو تو اللہ کے حبیب کی بارگاہ میں مانگو, اللہ کے ولی کی بارگاہ میں مانگو. تو اللہ کے ولی کی بارگاہ میں مانگتا ہے اللہ تعالیٰ اس کو کبھی کسی کا محتاج نہیں رکھتا. کیسے محتاج نہیں ہوتے, میں آخری بات بتا کر کے آپ سے رخصت ہوتا ہوں. درود پاک پڑھے اللہ وسلم, شاہ محمد فضیل رحمت اللہ علیہ فرماتے ہیں, محمد فضیل رحمت اللہ علیہ فرماتے ہیں ایک مرتبہ کا واقعہ ہے, ایک اللہ کا دوست مسجد میں آیا, مسجد میں آیا, مسجد میں آ کر کے لوگوں کو دیکھا, متولی صاحب بھی تھے, سب لوگ بیٹھے ہوں گے مسجد میں, آپ متولی صاحب ہیں, بولے آپ, کہنے لگے میں آپ کا مہمان ہوں, میں آپ کا مہمان ہوں, مجھے کھانا کھلا دو, مجھے کھانا کھلا دو. کوئی انسان یہ نہ سوچے کہ کھلانے سے ختم ہوتا ہے. سیدنا عبد القادر جیلانی رضی اللہ تعالیٰ عنہ فرماتے ہیں علم کے میں نے سارے خزانے کھنگال لیے, غوث پاک رضی اللہ تعالیٰ عنہ فرماتے ہیں میں نے سارے خزانے علم کے کھنگال لیے, کھلانے سے زیادہ میں نے کوئی جگہ پر ثواب دیکھا ہی نہیں, کھلانے سے بڑا کوئی ثواب ہے ہی نہیں. کوئی انسان یہ نہ کہے کہ میں کھلاتا ہوں, تو کھلاتا ہے تو اور تجھے کون کھلاتا ہے, تجھے کون کھلاتا ہے, سب کو میرا رب کھلاتا ہے. ہم تو بس یہ چاہتے کہ اللہ اسی طرح محبت کے ساتھ سب کو رکھے, ہے نا. ایسا نہیں ہوتا کوئی کسی کو کھلاتا نہیں ہے. تو شاہ فضیل رحمت اللہ علیہ فرماتے ہیں ایک اللہ کا دوست آیا مسجد میں, متولی صاحب ہو چاہے کوئی بھی, ان سے کہا میں تمہارا مہمان ہوں, مجھے کھانا کھلا دو. کہنے لگے کہ ایسے تو ہم نے بہت دیکھے, نہ جانے کہاں کہاں سے آ جاتے ہیں. تو اللہ والا کیا کہتا ہے معلوم ہے, تھوڑا سا کھلا دو, اوپر میں نہیں کھاؤں گا, اللہ کی حدیث سنا دو, اللہ کے حبیب کی بات سنا دوں گا. بولے نہیں ایسے تو ہم نے بہت دیکھے, ان کو کھانا نہ کھلایا, کسی نے نہ کھلایا, بھوک کی وجہ سے آنکھ کے نیچے اندھیرا چھا گیا, پھر بھی وہ نماز کے لیے کھڑے ہوئے. کیا دیکھا, نماز پڑھتے پڑھتے آپ زمین پر گر گئے, گرتے کے ساتھ آپ کی روح پرواز کر گئی, بھوک کی وجہ سے, بھوک کی وجہ سے روح پرواز کر گئی. اس کے بعد اعلان ہوا مسجد میں, متولی صاحب نے اعلان کروایا, بولے چندہ کیا جائے, یہ غریب ہے, یہ مسکین ہے, اس کا کفن کا انتظام کیا جائے,
आए, कहते सब लोगों ने मिल करके उसके कफन का इंतजाम किया, उसको कफन पहना दिया और पहनाने के बाद जाकर के कहते हैं जो तरीका था वो सब तरीका किया। इसके बाद जाकर के कब्र में आपको सुला दिया। सुलाने के बाद शाह मोहम्मद हुसैन रहमतुल्लाह अलैह फरमाते हैं, मैं मस्जिद के अंदर गया सुबह, क्या देखा, मिंबर के ऊपर कफन पड़ा है। मिंबर के ऊपर कफन पड़ा है और कफन के ऊपर तहरीर लिखी थी, मेरा दोस्त अगर तुमसे एक रोटी मांगे तो तुमने रोटी ना दी, खाना मांगा अल्लाह की रजा के लिए, तुमने भाई मेहमान समझ कर तो खिलाना था, तहरीर लिखी हुई थी, अब तुमने चंदा करके कफन दिया है, चंदा करके कफन किया है, अब तुम्हारे कफन की मेरे दोस्त को कोई जरूरत नहीं है, मैं तुम्हारा ये कफन वापस लौटा देता हूँ। शाह अहमद क्या कहते हैं, शाह हुसैन रहमतुल्लाह अलैह ने जब तहरीर पढ़ी तो आप कहने लगे क्या चंदा करके कफन दिया था, बोले हाँ हुजूर ऐसा ही था, बोले इसके ऊपर लिखा हुआ है रोटी मांगी तो ना दी, अब चंदे से कफन पहना दिया, इसके ऊपर तहरीर लिखी थी दोस्त मेरा है तुम्हारा कफन तुमको मुबारक हो, मैं अपने दोस्त को जो है जन्नत का लिबास पहना देता हूँ। तो याद रखना अल्लाह के दोस्त, अल्लाह ताला किसी को मोहताज नहीं रखता, सिर्फ वो खुदा के मोहताज होते, सिर्फ वो खुदा के मोहताज रहता है। खुदा का मोहताज बहुत अच्छा है ना, आजिज़ तो रहे, अल्लाह की बारगाह में अल्लाह ताला का शुक्र अदा करना चाहिए और अल्लाह की क्या कहते हैं तक नतू ये रहमतिल्लाह, अल्लाह पाक की रहमत से कभी ना उम्मीद ना होना, तो ये अल्लाह पाक का बहुत बड़ा एहसान है। हमारा उर्स 2 साल बाद हुआ है ना भाई, 2 साल बाद हुआ, अल्लाह पाक की मर्जी होगी, अल्लाह पाक की मर्जी होगी, कोई ये नहीं कह सकता कि भाई बंद क्यों रखा है। अगर कोई के दिल के अंदर ये ख्याल हो कि बंद क्यों रखा तो आप खाने काबा के बारे में क्या कहेंगे, 2 साल से हज बंद है भाई, 2 साल से हज बंद है, ये खुदा की हिकमत है, ये जुमा को होने वाला था तो ना हुआ, ये भी खुदा की हिकमत है, ये भी खुदा की हिकमत है, लेकिन अल्लाह का लाख लाख शुक्र है कि हमसे वो खिदमत लेते हैं, हमसे वो खिदमत लेते हैं, वो अल्लाह ताला का लाख लाख शुक्र है। अल्लाह ताला से दुआ करें कि अल्लाह ताला हम सबको नेक अमल करने की तौफीक अता फरमाए और हम सबको आपस में इत्तेफाक की मोहब्बत अता फरमाए। वमा अलैना इल्ला कला। अस्सलाम वालेकुम। करे उदम सदा या नबी सलाम अलैका you.
ولا أنتم عابدون ما
ما كان محمد أبا أحد من رجالكم
Yeah.
Oh, okay.
اللهم ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار. إله العالمين صدقہ حضرت محمد مصطفیٰ صلی اللہ علیہ وسلم کا صدقہ میرے پیر و مرشد کا تمام پیشواؤں کا جو بیمار ہو سب کو شفائے کلی عطا فرمائے. آمین. الہی جو بے روزگار ہو اسے روزی عطا فرما. الہ العالمین جو مصیبت زدہ ہو ان کی مصیبتوں کو دور فرما. الہ العالمین جو کمزور ہو ان سب کو طاقت عطا فرما. الہ العالمین جو قرض دار ہو ان سب کو قرضے سے آسان فرما. الہ العالمین جو بے اولاد ہو اسے نیک صالح اولاد عطا فرما. الہ العالمین جو بے شادی شدہ ہو اسے شادی عطا فرما. الہ العالمین تیری عبادت میں ہم سب کی زندگی بشر ہو. الہ العالمین تیرے ذکر میں ہم سب کی زندگی بشر ہو. الہ العالمین نماز بندگانہ دین اسلام کے عمل پر ہم سب کی زندگی بشر ہو. الہ العالمین قانون شریعت سنت رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم میں ہم سب کی زندگی بشر ہو. الہ العالمین تیری فرما برداری تیرے حبیب کی اطاعت پیر و مرشد کے نقش قدم پر ہم سب کی زندگی بشر ہو. الہ العالمین علم حلم توقع پر ہم سب کی زندگی بشر ہو. الہ العالمین تیری محبت تیرے حبیب کی محبت پیر و مرشد اولیاء کرام کی محبت پہ ہم سب کی زندگی بشر ہو. الہی زندگی بھی تیری یاد میں گزرے موت بھی تیری یاد کلمے کے ساتھ توبہ کے ساتھ ہو. یا الہ العالمین بے توبہ بے کلمہ روح قبض نہ کیجیے. یا الہ العالمین توبہ کی مہلت عطا فرمائی ہو. یا الہ العالمین اہل سنت والجماعت میں ہم سب کی زندگی بشر ہو. یا الہ العالمین تیری محبت تیرے حبیب کی محبت پیر و مرشد اولیاء کرام کی محبت میں ہم سب کو فتح کیجیے. یا الہ العالمین تیرے دوستوں کے ساتھ ہمارا حشر کیجیے. یا الہ العالمین ہم سب کے قلوبوں سے واقف ہے معرفت کا نور بر دے. یا الہ العالمین ہم سب کے گناہوں سے واقف ہے اس کو بخش دے. یا الہ العالمین ہم سب کی نیتوں سے واقف ہے اس کو اصلاح فرما دے. یا الہ العالمین ہم سب کی امید کاموں سے واقف ہے اس کو تو پورا فرما دے. یا الہ العالمین ہم سب کو تب تیری رضا مندی پر چلا جس سے تو راضی ہے. یا الہ العالمین ہم سب کو بچا لے جس سے تو ناراض ہے. الہی نفس شیطان سے بچا لے. الہ العالمین شریر النفس سے بچا لے. الہ العالمین برائیوں سے بچا لے. الہ العالمین ناگا آفت طوفانوں سے بچا لے. الہ العالمین بد مذہب بد عقیدیوں سے بچا لے. الہ العالمین ڈاکٹریوں مقدمے بازیوں سے بچا لے. الہ العالمین فتنے فساد قومی رمکانوں سے بھی بچا لے. یا الہ العالمین ہم سب کو کورونا سے بھی بچا لے. یا الہ العالمین ہم سب میں اتفاق کی محبت عطا فرما. الہ العالمین سلسلے پاک میں بھی سب جگہ اتفاق کی محبت عطا فرما. الہ العالمین سلسلے پاک کے سب بھائیوں میں سب بھائیوں کے گھروں میں بھی اتفاق کی محبت عطا فرما. الہ العالمین سب مسلمانوں میں سب مسلمانوں کے گھروں میں بھی اتفاق کی محبت عطا فرما. الہ العالمین سلطنت اسلامیہ میں بھی سب جگہ اتفاق کی محبت عطا فرما. یا الہ العالمین مسلمان اہل سنت والجماعت پر قائم رہے. یا الہ العالمین ہم سب کے ایمانوں کی حفاظت فرما. یا الہ العالمین ہم سب کی جان مال عزت آبرو کی حفاظت فرما. یا الہ العالمین ہم سب کے گھروں کی دکانوں کی کھیتی باڑی کی کاروباروں کی حال حالات کی سب کی حفاظت فرما. یا الہ العالمین ہم سب کو نیک اور ایک بنا دے. یا الہ العالمین ہم سب کو بخش دے. یا الہ العالمین ہم سب کے ماں باپ استادوں کو بخش دے. یا الہ العالمین ہم سب کے کھیت شکر باؤ کو بخش دے. یا الہ العالمین سلسلے پاک میں فی الحال جتنے ہیں وہ گزرے ہیں ہونے والے ہیں ان سب کو بخش دے. یا الہ العالمین جمیع المؤمنین والمؤمنات والمسلمین والمسلمات سب کو بخش دے. وصلی اللہ تعالیٰ علیہ خیر خلق ہی و نور عرش محمد و علی واصحابہ اجمعین. آمین. سورۃ الفاتحہ روح نبی صلی اللہ علیہ وسلم ایک مرتبہ الحمد للہ شریف پڑھو تین مرتبہ لو اللہ شریف پڑھو تین مرتبہ درود شریف پڑھو.
الہ العالمین اپنے حبیب پاک کے صدقے تو دل میں ہم نے جو کار و تیر کیا ہے, جو نظر و نیاز کی, 60 کلام پاک پڑھے, 55 لاکھ درود پاک پڑھے, سجدہ شریف پڑھے, جس نے جو کچھ بھی پڑھا یا اللہ کو اپنی بات کا اس کا ثواب ہمارے آقا و مولا سرکار مدینہ جناب احمد مجتبی محمد عزیز صلی اللہ علیہ وسلم کی ارواح پاک اس کا ثواب ہو صلی اللہ علیہ وسلم کے صدقے تو دل میں تیرے آل اصحاب ازواج مطہرہ اولیاء انبیاء فضائل دین تیرے ولیوں کی تمام شہداء کی اہل شریعت کے تمام اماموں کی اہل طریقت کے تمام پیشواؤں کی ارواح پاک اس کا ثواب ہو جائے, ہمارے پاک پیشواؤں کی ارواح پاک اس کا ثواب ہو جائے, سب کی آل اولاد اہلیہ کو اس کا ثواب ہو جائے, ہمارے پیشواؤں کے مرید مریدین متقین محبین کی ارواح پاک اس کا ثواب ہو جائے, بالخصوص اقائی مولائے سیدنا و مولانا مرشدنا شاہ محمد نذیر رحمت اللہ علیہ کی ارواح پاک اس کا ثواب ہو جائے, شاہ غلام محمد شاہ رحمت اللہ علیہ کی ارواح پاک اس کا ثواب ہو جائے, شاہ عبداللہ شاہ رحمت اللہ علیہ کی ارواح پاک اس کا ثواب ہو جائے, رب کریم اپنے حبیب پاک کے صدقے تو دل میں ہمارے پاک پیشواؤں کے صدقے تو دل میں تمام بزرگان دین اولیاء کرام کے صدقے تو دل میں ہمارے سلسلے کے تمام پیر بھائی پیر بہنیں مرید مریدین میں یا اللہ جو بیمار ہو سب کو شفائے کلی عطا فرما, جو بے روزگار ہو اسے روزی عطا فرما, جو مصیبت زدہ ہو ان کی مصیبتوں کو دور فرما, جو کمزور ہو ان سب کو طاقت عطا فرما, جو قرض دار ہو ان سب کو قرضے سے آزاد فرما, جو بے اولاد ہو اسے نیک صالح اولاد عطا فرما, جو بے شادی شدہ ہو اسے شادی عطا فرما, جو قید میں ہو یا اللہ قید سے رہائی عطا فرما, جو مقدمے بازیوں میں ہو یا اللہ مقدمے بازیوں سے بری فرما, ایمان کی دولت سے مالا مال فرما, دونوں جہاں میں سکون کامیابی عطا فرما, دین دنیا کی بھلائی عطا فرما, روزی روزگار میں برکت عطا فرما, تمام بلا ہو وبا ہو بیماری ہو دور فرما, سلسلے قادریہ سے وابستگی عطا فرما, پیروں سے محبت عطا فرما, نماز پنجگانہ با جماعت پڑھنے کی نیک توفیق عطا فرما, سنت محمد رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم پر عمل کرنے کی نیک توفیق عطا فرما, میرے مرشد پاک کے درجات کو بلند فرما, شریف کا کام آسانی کے ساتھ عطا فرما, یہ ہمارا عرس بھی آسانی کے ساتھ عطا فرما, ہمارے سلسلے کا عروج عطا فرما, ہمارے سلسلے میں محبت عطا فرما, ہمارے تمام صغیرہ کبیرہ گناہ کو معاف فرما, رب کریم جس نے بھی دعاؤں کا کہا تیرے حبیب کے صدقے ان سب کی جائز تمنا کو قبول فرما, اللہم اہدنا صراط المستقیم صراط الذین انعمت علیہم غیر المغضوب علیہم ولا الضالین, ربی جعلنی مقیم الصلاۃ ومن ذریتی ربنا وتقبل دعا, ربنا اغفر لی ولوالدی وللمؤمنین یوم یقوم الحساب, یا الہی سب پیشواؤں کے تو پھیل ہم سب کو دونوں جہاں کی عزت عطا فرما, یا الہی سب پیشواؤں کے تو پھیل ہماری حاجتیں پوری ہو اور ہماری دعائیں قبول فرما, ان اللہ و ملائکتہ یصلون علی النبی یا ایھا الذین آمنوا صلوا علیہ وسلموا تسلیما, سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين, بحق لا اله الا الله.